السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیر مقدم ہے آپ کا فدانہ نامے میں. فقیب نے فقی عالم باعمل مرد حق صاحب محاسن کثیرہ جامع علوم عقلیہ و نقلیہ شیخ الحدیث حضرت علامہ عبد المصطفیٰ ہزاری علیہ رحمۃ رضوان کا ذکر خیر کر رہے ہیں. اس امید کے ساتھ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کریں اور فدانامہ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. حضرت علامہ عبد المصطفیٰ ہزاری علیہ رحمۃ رضوان یادگاری اسلاف اور شریعت محمدیہ کا نمونہ تھے. آپ کے تمام امور سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سانچے میں ڈلے ہوئے تھے. عظیم باپ کے فرزند ارجمند تھے. آپ نے حضرت صدر الشریعہ علیہ رحمۃ رضوان کی نیابت و جانشینی کا حق ادا فرمایا. حضرت شیخ الحدیث مملکت پاکستان کے بدل چلیل اسلام کے عظیم سپاہی دین و مسلک کے شاندار قائد قرآن و حدیث فقہ و علوم عربیہ اور فنون اسلامیہ کے بحر زخار صوفی درویشی فاضل مدینہ بغداد بریلی اجمیر اور جامعہ اظہر کی بارگاہوں اور درسگاہوں کے طالب علم خوشاچی سلف صالحین کے کردار کا عکس جمیل عاشق محبوب خدا شیدائے غوث اعظم و امام اعظم و اعلیٰ حضرت علیہ رحمۃ رضوان و محبوب مفتی اعظم ہند علیہ رحمۃ رضوان تھے. 50 سال تک مسند درس و تدریس پر قال اللہ و قال رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صدائیں بلند فرماتے رہے. اسی طرح آپ دارالعلوم امجدیہ کے شیخ الحدیث جماعت اہل سنت پاک کے صدر جماعت اہل سنت اور جمعیت علماء پاکستان کے بانی رکن ممبر قومی اسمبلی رکن مجلس شورا اور بے شمار دینی ملی مذہبی اور سیاسی انجمنوں اور اداروں کے روح رواں سرپرست اور ممبر تھے. آپ کی پوری زندگی ہوش سنبھالنے سے لے کر حیات کے آخری لمحے تک ایک تحریک ایک انجمن انقلابی مصطفی عشق محمدی اور ترویج و اشاعت مذہب حق میں صرف ہوئی. یہی آپ کی زندگی کی کاوش تھی اور یہی زندگی کے آپ کا مقصد تھا. علامہ عبد المصطفیٰ ہزاری علیہ رحمۃ رضوان کا اسمی گرامی عبد المصطفیٰ لقب شیخ الحدیث نائب صدر الشریعہ تخلص ماجد تھا. آپ کا سلسلہ نسب کچھ یوں تھا. حضرت علامہ عبد المصطفیٰ اعظمی بن صدر الشریعہ علیہ رحمۃ رضوان آپ کی ولادت باسعادت محرم الحرام 1334 ہجری بمطابق مائع نومبر 1915 کو بریلی شریف انڈیا میں ہوئی. جب آپ کی ولادت ہوئی تو حضرت صدر الشریعہ علیہ رحمۃ رضوان بریلی شریف منظر اسلام میں مدرس تھے. ولادت کے ساتویں دن عقیقے کے موقع پر حضرت صدر الشریعہ علیہ رحمۃ رضوان آپ کو اعلیٰ حضرت علیہ رحمۃ رضوان کی خدمت میں لے گئے اور نام تجویز کرنے اور دعا کی درخواست کی. اعلیٰ حضرت علیہ رحمۃ رضوان نے نومولود کو دیکھ کر مسرت کا اظہار فرمایا اور اعلیٰ حضرت علیہ رحمۃ رضوان نے بچے کی پیشانی کو بوسا دیا اور دم فرمایا. بچے کے نام میں عبد المصطفیٰ کا اضافہ تجویز فرمایا اور صدر الشریعہ علیہ رحمۃ رضوان کو پیشگوئی فرمائی کہ بیٹا بہت ہی ذہین اور بہت ہی عظیم ہوگا اور انشاءاللہ یہ تمہارا نائب عالم و فاضل بنے گا. جہاں تک نام کا تعلق ہے تو میں اپنا نام اس بچے کو دیتا ہوں. علامہ عبد المصطفیٰ ہزاری علیہ رحمۃ رضوان نے قرآن مجید اپنے مولد بریلی شریف کے دارالعلوم منظر اسلام میں مولانا احسان علی مظفر پوری علیہ رحمۃ رضوان سے پڑھا. پھر والد مجید کے ہمراہ جامعہ معینیہ عثمانیہ اجمیر شریف تشریف میں جب آپ کے والد مجید حضور صدر الشریعہ علیہ رحمۃ رضوان مدرسہ معینیہ عثمانیہ میں مدرس مقرر ہونے پر علامہ ظہری نے اپنے آبائی وطن گھوسی میں محلہ کریم الدین پور کے مکتب میں تعلیم حاصل کی. علامہ ظہری علیہ رحمۃ رضوان کو 1926 میں آپ کے والد مکرم نے جامعہ عثمانیہ اجمیر شریف بلا لیا جہاں آپ نے کتب فارسی مولانا عارف بدایونی سے پڑھی. علوم عربیہ اسی مدرسے میں مولانا حکیم عبد المجید مفتی امتیاز احمد اور مولانا عبدالحی سواتی علیہ رحمۃ رضوان سے حاصل کی. اکثر علوم و فنون ابتدا سے انتہا تک اپنے والد مکرم سے پڑھے اور حضرت صدر الشریعہ علیہ رحمۃ رضوان دوبارہ جب بریلی شریف تشریف لے گئے تو علامہ ازہری علیہ رحمۃ رضوان کو اعلیٰ تعلیم کے لیے جامعہ ازہر مصر روانہ فرمایا. چنانچہ حج کی ادائیگی اور زیارت روز رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فراغت کے بعد آپ جامعہ ازہر مصر پہنچے اور 3 سال تک جامعہ ازہر میں تعلیم حاصل کرنے کے بعد آپ کو جامعہ کی طرف سے 2 سندیں شہادت العالیہ اور شہادت الاہلیہ حاصل ہوئیں. علامہ عبد المصطفیٰ ازہری علیہ رحمۃ رضوان نے بچپن ہی میں اعلیٰ حضرت علیہ رحمۃ رضوان کے دست مبارک پر بیعت کا شرف حاصل کیا اور جوانی میں حضور مفتی اعظم ہند علیہ رحمۃ رضوان اور حضور صدر الشریعہ علیہ رحمۃ رضوان کی طرف سے سلسلے عالیہ قادریہ میں خلافت و اجازت حاصل فرمائی. آپ کی سیاسی خدمات کافی طویل ہیں جو ہم اس ویڈیو میں بیان کرنے سے عاجز ہیں. علامہ شاہ احمد نورانی علیہ رحمۃ رضوان علامہ عبد العلیم صدیقی مرٹی علیہ رحمۃ رضوان آپ سے بے انتہا محبت فرمایا کرتے تھے
हज़रत अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा ज़री अला रहमत रिजवान 16 रबीउल अव्वल 1410 हिजरी ब मुताबिक 18 अक्टूबर 1999 को बरोज़ मंगल बवक्त फजर इंतकाल फरमा गए। दारुल अमजदिया कराची में आपका मज़ार अकदस वाक़ है। आपके औलाद में नूरुल मुस्तफ़ा, अल्लामा अनवारुल मुस्तफ़ा, अल्लामा असरारुल मुस्तफ़ा, अल्लामा इंतसारुल मुस्तफ़ा, अल्लामा अंसारुल मुस्तफ़ा, अल्लामा अबसारुल मुस्तफ़ा, अल्लामा अजहारुल मुस्तफ़ा, मोहतरमा उम्मे सलमा, मोहतरमा उम्मुल फजल और मोहतरमा फातिमा के असमा काबिल जिक्र हैं। हमारी दुआ है कि रब्बे कदीर आपकी कब्र अनवर में रहमत अनवार की बारिश नाजिल फरमाए और अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा ज़हरी अला रहमत रिजवान की ये औलाद पड़ोसी मुल्क में हुजूर सदर शरिया अला रहमत रिजवान के फैजान को आम व ताम कर रही हैं और नई नस्ल के उलमा में अल्लामा इनामुल मुस्तफ़ा, इकरामुल मुस्तफ़ा वगैरह के असमा काबिल जिक्र हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।